Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Welcome to HTML Essential Training in Urdu Part 9. Is video mein main aapko bataunga ki aap HTML mein subscript text aur superscript text kaise banate hain. To bahut hi easy hai. To yahan pe dekhte hain. ایک چیز سب سکرپٹ اور سپر سکرپٹ ٹیکسٹ کے بتانے سے پہلے میں آپ کو واضح کر دوں کہ آپ جیسے فور ایگزامپل پیراگراف لکھ رہے ہیں میں ایک کانسیپٹ آپ کو پہلے سمجھا دوں جیسے پیراگراف دس از اے پیراگراف ویئر یو کین سی دس ٹیکسٹ ایز بولڈ اور اس کو پیراگراف کو کلوز کر دیا جب سیو کر کے اس کو ہم ریفریش کریں گے تو دیکھیں یہ نارمل پیراگراف ہے لیکن یہ دس ٹیکسٹ ایز دس ٹیکسٹ یہ جو یہ دو ورڈ ہیں اس کو میں بولڈ کروں گا تو اس کو بولڈ کرنے کے لیے دیکھیں پیراگراف ٹیگ کے اندر ہم ٹیگ یوز کر لیں گے بی یا سٹرونگ تو بتانے کا یہ مقصد یہ دیکھیں اب یہ ٹیکسٹ بولڈ ہو گیا تو بتانے کا یہ مقصد کہ آپ ایک ٹیگ کے اندر اور دوسرے ٹیگز بھی یوز کر سکتے ہیں اگر پراپرلی آپ ان کو کلوز کریں تو یہ دیکھیں ایسے آ گیا اسی طرح اگر ہم اس کو آئی بھی کر دیں اٹیلک تو اب پہلے آئی کلوز کریں گے اور بعد میں بی تو یہ دیکھیں گے اٹیلک پلس بولڈ دونوں ہو گئے تو اب ہم کرتے ہیں سبسکرپٹ ٹیکسٹ اور سپر سکرپٹ ٹیکسٹ تو یہ دیکھیں پیراگراف میں میں نے لکھا ایچ ٹو او ٹھیک ہے پیراگراف کلوز کر دیا یہاں پہ ریفریش کیا تو یہ دیکھیں ایچ ٹو او آ گیا H2O اگر آپ نے کیمسٹری پڑھی ہے تو H2O واٹر کو بولتے ہیں واٹر کا فارمولا ہے اب یہ جو 2 ہے اس کو ہم نے H کے ادھر نیچے لے کے آنا ہے تو کیا کریں گے ہم اس کو سبسکرپٹ ٹیکسٹ بولتے ہیں تو یہاں پہ SUB لکھ کے اور اس کو SUB کو کلوز ادھر کر دیں گے تو 2 جو ہے وہ میں نے کس کے اندر لکھ دیا سب ٹیگ کے اندر اب یہاں پہ ریفریش کریں تو یہ دیکھیں 2 نیچے آ گیا تو یہ ہو گیا H2O آپ دیکھ سکتے ہیں سبسکرپٹ ٹیکسٹ کیسے بنتا ہے اسی طرح اگر ہمیں سپر سکرپٹ ٹیکسٹ بنانا ہو تو پیراگراف جیسے A3B3 فار ایگزامپل اب یہ جو 3 اور یہ 3 ہے ان دونوں کو اوپر لے کے آنا ہے تو 3 کو اب ہم SUP کے اندر لکھ دیں گے دونوں 3 کو اور اس 3 کو بھی SUP کے اندر اور اس کو بھی SUP کے اندر سپر سکرپٹ ٹیکسٹ اور اس کا مطلب ٹیگ ہے HTML میں SUP اب یہاں پہ ریفریش کیا یہ دیکھیں 3 اور 3 اوپر آ گئے تو یہ بہت ہی آسان ٹیگز ہیں HTML میں سب سکرپٹ ٹیکسٹ بنانے کے لیے اور سپر سکرپٹ ٹیکسٹ بنانے کے لیے اور اس ویڈیو میں آپ نے یہ بھی سیکھ لیا کہ اگر ایک ٹیگ کے اندر آپ دوسرے ٹیگز بھی یوز کرنا چاہیں کہیں پہ تو کہیں اسپیسیفک جگہ پہ آپ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے میں امید کرتا ہوں آپ نے اس ویڈیو میں اباؤٹ سب سکرپٹ ٹیکسٹ اور سپر سکرپٹ ٹیکسٹ سیکھ لیا اور آپ اس کو پریکٹس بھی کریں گے انشاءاللہ اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا چینل تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی لازم کیجئے اور کمنٹ میں اپنی سجیشنز اپنی آرا اپنی رائے ضرور دیجئے تاکہ ویڈیوز کو مزید بہتر بنایا جا سکے اگر آپ کی سجیشنز اچھی ہوں تو انشاءاللہ تعالی مزید چیزیں بھی اس میں ایڈ کی جا سکتی ہیں